بچوں کو نظر بد سے بچانے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل، ایک سنت سن لو۔ جب حضرت حسن یا حضرت حسین رضی اللہ عنہما بیمار ہوتے تھے تو بخاری کی حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامہ، میں اللہ کے کلمات تامہ کی پناہ لیتا ہوں ہر شیطان اور زہریلی بلا کے شر سے اور ہر لگنے والی نظر بد کے شر سے۔